दिन थे, मैं गाड़ी में बैठा हुआ, शीशा उसका चढ़ा हुआ था और मैं जा रहा था, तो मैंने अपने बाएं तरफ से एक जमात को गुजरते हुए देखा। मुझे कुछ इस तरह पता था कि ये कुछ ऐसी कुछ एक जमात है जो लोगों को मस्जिद की तरफ ले जाती है और वो तंग वंग करती है, लोगों को घरों से निकाल लेती है, तो लोग इस जमात से भागते फिरते हैं। कुछ ऐसा सुना था मैंने, कोई एक ऐसी जमात है। तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि देखो तुम तो आराम से घर में बैठे हुए हो, गाड़ी में बैठे हुए हो, पर ये देखो ये बेचारे लोगों को नमाज की तरफ, अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, और उनके कपड़े बिल्कुल भीगे हुए थे पसीने से, और तुम इनके बारे में गलत सोच रहे हो। ऐसा ना हो कि आगे जाके तुम्हारी गाड़ी वजे कहीं। तो अपनी गाड़ी को बचाने के चक्कर में मैंने वहाँ से यू टर्न मारा, और यू टर्न मार के मैं वापस लाया, और वापस ला के मैंने गाड़ी को ये जमात के कुछ जो साथी थे उनके आगे रोक लिया। रोक के मैं गाड़ी से उतर के मैं जो जमात का जो सबसे आगे जो थे बुजुर्ग थे, मैं उनके पास गया और मैंने जाके उनसे ऐसे हाथ किया, हाथ मिलाकर मैंने कहा जी आप बड़ा अच्छा काम करें, मेरे लिए भी दुआ करें, ऐसे ही कह दिया मैंने। तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे कहने लगे मैं आपके लिए ज़रूर दुआ करूँगा। अब मुझे क्या पता कि गश्त पर निकला हुआ हो कोई, और वो गश्त पर निकला हुआ आदमी दुआ करे, ये कैसे हो सकता है अल्लाह कबूल ना करे। हो सकता है उस अल्लाह के वली ने मेरे लिए दुआ कर दी हो। अब आप लोग अल्लाह का निज़ाम देखें मेरी बहनों और मेरे भाइयों, बहुत अजीब बात है। उस जमात में एक जो लड़के थे उनमें से एक ने अपनी मस्जिद में जाकर बताया कि तुम्हें पता है आज हमें रोका किसने? तो उन्होंने कहा भाई किसने रोका? कहा वो सिंगर नहीं है जुनैद जमशेद, उसने आज, ये लोग मकामी गश्त कर रहे थे, उसने गश्त के दौरान हमें रोक लिया। उसने हमसे ऐसे कहा भाई हमारे लिए दुआ करना। और जिस मस्जिद में उसने ये बात कही, उस मस्जिद में एक नमाजी था जो तबलीग में लग चुका था। वो 16 साल पहले मेरे साथ स्कूल था। अल्लाह का निज़ाम देखें, 16 साल पहले मेरे साथ स्कूल में पढ़ता था, तबलीग में लग चुका था। उसने कहा किसने रोका तुम्हें? कहा वो नहीं है, वो सिंगर जुनैद जमशेद, उसने रोका हमें। इसने कहा अच्छा मैं ठीक है। अब मेरे इस दोस्त ने मुझे ढूंढना शुरू किया, और इस वाक़े की कोई तकरीबन 1-1.5 महीने बाद इसने मुझे ढूंढ लिया। और एक दिन जी मेरे घर फ़ोन आता है, जुनैद। अब मैंने जब मुझे पहचाना, उसने बोला जुनैद मुझे पहचाना। आप यकीन करेंगे मैं 16 साल बाद इसकी आवाज़ सुन रहा था, मैं पहचान गया। मैंने कहा जुनैद बोल रहे हो? हंसने लगा, तू मुझे पहचान गया? मैंने कहा मैं बिल्कुल पहचान गया, तो इतना तू शरारती लड़का था तू क्लास के अंदर। और मैंने कहा क्योंकि हम दोनों के नाम एक थे तो तेरे चक्कर में मैं भी बदनाम रहता था। हंसने लगा, यार कमाल है तूने मुझे पहचान लिया। मैंने कहा हाँ मैंने पहचान लिया, मैंने तेरे से मिलना है। मैंने कहा क्यों? कहता है बस ऐसे ही, वजह कोई नहीं है। मैंने कहा यार अच्छा हमारी ज़िंदगी ऐसी थी, शोबिज़ की ज़िंदगी थी हमारी, कि हमारा दिल मिलने को नहीं करता था किसी से। यानी हमने मैनेजर रखे होते थे जो हमें सिर्फ लोगों से दूर रखते थे। उनका काम था लोगों से बात करना, लोगों से डील करना, हम तक कोई ना पहुंचे बस। यहाँ तक कि आप हैरान होंगे अगर मैं आपको बताऊं, ये बड़ी एक अफसोसनाक बात है कि हमारे अपने घर वालों का हमारी जिंदगी में रोल कम होता था, इन मैनेजर्स का रोल ज्यादा होता था। आपने घर कब जाना है, बच्चों से कब मिलना है, ये तक इन मैनेजरों के हाथ में होता था। तो अब कोई मुझे फोन करे कि मैंने तुमसे मिलना है, ये थोड़ी कि मैं फौरन मिल लूंगा इससे। अब पता नहीं अल्लाह जाने इसने क्यों मिलना है, मेरा वक्त जाया करेगा क्या है। तो मैंने जुनैद गनी से कहा कि यार बगैर वजह के क्यों मिलना है तुम्हें, बस ऐसे ही। मैंने कहा इंशाल्लाह देखो फिर चलो अल्लाह ने कभी मौका दिया तो मिलेंगे। कड़क मैंने फ़ोन बंद कर दिया, हमें तो आदत थी फ़ोन बंद करने की। अगले दिन फिर फ़ोन आ गया उसका। मैंने बोला क्या काम है? काम कोई नहीं, मिलना है। क्यों? यार कोई वजह नहीं, मिल लेते हैं। मैंने कहा यार वक्त नहीं है, फ़ोन पे बात कर लो। नहीं फ़ोन पे काम कोई नहीं है। कड़क फ़ोन पर 1 दफ़ा हुआ, 2 दफ़ा, अब उसका मैं हेलो सुनता था, फ़ोन बंद कर देता था। ये सिलसिला 1-2 महीने तक चलता रहा, यहाँ तक कि जुनैद गनी को मेरे घर के नौकरों के नाम याद हो गए, फ़ोन उठाने वालों के नाम याद हो गए, सब कुछ याद हो गया। उसको सब पता होता था मैं कब पाकिस्तान में हूँ, कब नहीं हूँ, कब कहाँ हूँ, सब। एक दिन उसका फ़ोन आया, तो जब मैंने फ़ोन रखने लगा मुझसे कहते देख मैं तुझे अल्लाह का वास्ता देता हूँ, मेरी 1 मिनट की बात सुन ले। मैंने बोला बोलो। मैं अभी उम्रा करके आया हूँ, तो मैं मदीने और मक्के की खजूरें और जमजम और ये कुछ चीज़ें लेकर आया हूँ, ये ले ले मेरे से, फिर उसके बाद मैं चला जाऊँगा। कितनी देर के लिए आओगे तुम? 5 मिनट के लिए। मैंने कहा हाँ 5 मिनट। जुनैद गनी याद रखना, 5 मिनट। दोपहर को मुझे याद है 3:30 बजे अभी तक प्लानिंग हुई, जुनैद गनी साहब आया। मैंने जब जुनैद गनी को देखा तो मेरा तो दिमाग ही चकरा गया। क्या देखता हूँ,
سفید لباس جیسے مولوی صاحب نے پہنا ہوا ہے, سر پہ پگڑی, اتنی بڑی داڑھی, اوپر واسکٹ پہنی ہوئی اس نے, پائنچے اس کے اوپر. میں نے کہا جنید غنی یہ تجھے کیا ہو گیا؟ کہتا ہے مجھے کیا ہو گیا, میں کیا کہوں تجھے کیا ہو گیا؟ میں نے کہا یہ تیرا حال تیرے جیسا ہے شیطان, یہ اتنا بڑا بزرگ بنا ہوا, آؤ بیٹھو میرے پاس. آیا میرے پاس بیٹھا, اس نے مجھے کھجوریں دیں, زمزم دی, جانماز دی, اور پورے 5 منٹ میں کہتا ہے میرے 5 منٹ پورے ہوئے, اب میں چلتا ہوں. میں نے کہا نہیں, اب بیٹھ جاؤ, مجھے بتاؤ یہ سب کیا ہے. پھر مجھے کہنے لگا چل چھوڑ اس کو یار, اسکول کی بات کرتے ہیں. میں نے کہا اسکول چھوڑو, مجھے بتاؤ یہ کیا ہے, یہ کنہوں نے تمہارا حال کیا. یہ مجھ سے کہنے لگا مل لو ان سے. میں نے کہا ہاں میں نے ان سے ملنا ہے, میں نے ان سے ملنا ہے. آپ سوچو کوئی آدمی تبلیغ والوں کے چنگل میں پھنس جائے. ہاں, تو مجھ سے کہتا ہے کل سے ہمارا اجتماع شروع ہو رہا ہے, میرے ساتھ اجتماع پر چلو. میں نے کہا میں چلوں گا. تو میں کل تمہیں پک کرنے آؤں گا, صبح کے وقت پک کرنے آؤں گا. آپ یقین کرو 5 منٹ کے لیے آیا تھا, 3.5 گھنٹے میں نے بٹھا کے رکھا اس کو اپنے پاس. میں اس سے باتیں سنتا رہا, جنید غنی کیا, پھر کیا ہوا, پھر کیا ہوا, پھر کیا ہوا, کیا ہوا, کیا ہوا. آخر میں نے کہا میں تمہارے ساتھ اجتماع پر چلوں گا. خیر جی, میں تیار ہو گیا. میں نے اپنی نئی صاف ستھری جینز نکالی, اپنی میں نے ٹی شرٹ نکالی, لمبے لمبے میرے بال تھے. ہاں, میں تیار ہو گیا جس طرح میرا خیال تھا بہترین طریقے کا تیار ہونے کا. میں ہو گیا تیار. اب جب میں وہاں پہنچا, اترا, میں نے جا کے اجتماع دیکھا, تو میں نے دیکھا کہ ہر آدمی شلوار قمیض میں, ہر آدمی کے سر پہ ٹوپی. تو میں نے جنید غنی سے کہا جنید غنی سن, یہ مجھے کوئی مار وار تو نہیں دے گا ادھر ہے, میرا کوئی قتل وتل تو نہیں ہو جائے گا میرا؟ کہتا نہیں ہم لوگ مارنے والی پارٹی نہیں, ہم لوگ کھلانے والی پارٹی ہیں. میں نے کہا اچھا لے جاؤ مجھے اندر. پھر اب میں اندر جانا شروع ہوا اجتماع گاہ میں, تو میں نے دیکھا کہ لوگ ایک دم اکٹھے ہونا شروع ہو گئے. پیچھے سے مجھے آوازیں آئیں, ارے یار یہ تو جنید جمشید ہے یار. کو 2-4 آوازیں آئیں, ابھی یہ ادھر کیا کر رہا ہے؟ تو مجھے یہ بات بری بھی لگی ہلکی سی, کیا مطلب بھائی کہ تم بہت بڑے مسلمان ہو, میں نہیں آ سکتا کیا؟ خیر میں اندر گیا, اندر جا کر بیٹھا, تو میں نے دیکھا ایک مجمع سب پہنچ گیا ملنے کے لیے, دیکھنے کے لیے. جو بھی جنید غنی نے مجھے بٹھایا, تم ادھر ہی بیٹھو یہیں پر, اور میں ابھی ایک صاحب کو لے کر آتا ہوں. خیر یہ مجھے بٹھا کر چلا گیا. اتنی دیر میں ایک نوجوان لڑکا, یہ جیسے بھائی لوگ بیٹھے ہیں اپنے, 18-19 سال کا, یہاں سے بیچ میں سے راستہ توڑ کے میرے پاس آ گیا. مجھے آ کر کہتا ہے جنید بھائی نماز پڑھتے ہیں آپ؟ تو میں اس کو ایسے دیکھنا شروع ہو گیا. اب میں نے کہا کیا جواب دوں میں اس کو, ہاں بولوں کہ نہیں بولوں, سچ بولوں کہ جھوٹ بولوں؟ میں دیکھتا رہا اس کو, دیکھتا رہا, لیکن اندر ہی اندر نا مجھے غصہ آنا شروع ہو گیا کہ اب یہاں یہ ہوگا, اگلا پوچھے گا آپ قرآن پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں, پھر اگلا پوچھے گا آپ روزے رکھتے ہیں نہیں رکھتے ہیں, آپ نے حج کر لیا, مطلب یہاں اب میری کیا اب یہاں پر کیریکٹر اسیسینیشن ہوگی کیا؟ میں ابھی یہاں پر کیریکٹر اسیسینیشن کروانے آیا ہوں, اپنی کردار کشی کروانے آیا ہوں میں یہاں پر. تو میں نے وہ لڑکا جو ساتھ بیٹھا تھا, میں نے کہا یار اس کو بولو جنید غنی کو, یہ مجھے غلط جگہ لے آیا, وہ میں یہاں سے جا رہا ہوں ابھی. وہ بھاگا گیا اس کے پیچھے, اس کو لے کر آیا. جنید غنی نے کہا کیا ہو گیا یار جنید, کیا ہو گیا؟ میں نے کہا یار کچھ نہیں. تو وہ کہتا ہے یہ ابھی ایک لڑکے نے آ کے پوچھا تھا ان سے آپ نماز پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے ہیں. تو جنید غنی نے کہا تو نے اس لڑکے کو آنے کیوں دیا؟ اتنا غصے ہوا وہ اس پہ. میں نے جنید غنی کو ٹھنڈا کیا, میں خود بھی تھوڑا ٹھنڈا ہوا. میں نے کہا یار کیوں ناراض ہوتا ہے؟ وہ لڑکا بات تو صحیح کر رہا تھا نا کہ نماز پڑھنی تو چاہیے مجھے. تو اس نے جو جملہ بولا نا مجھے, وہ مجھے آج تک یاد ہے. جنید غنی نے جو جملہ بولا, اس نے کہا جنید ہم کیوں نہیں پوچھتے کہ تم نے کیوں نہیں کیا, ہم تو ترغیب دیتے ہیں, اس کے بعد اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ وہ نیکی کرنے کی توفیق دے. ہاں, وہ آج بھی مجھے وہ بات یاد ہے. اللہ پاک یہ مجھے بھی عطا کرے کہ ہم کسی سے یہ نہ کہیں بھائی تم نے کیوں نہیں کیا یہ, بلکہ نیکی کی ترغیب دیں اور پھر اللہ سے رات کو دعا کریں اللہ میرے اس بھائی کو, میری اس بہن کو توفیق دے, وہ اس نیکی کو کر سکے. پھر میں نے کہا جنید غنی کو چل چھوڑ یار, میں ادھر ہی بیٹھا ہوں, میں کہیں نہیں جا رہا. اب جنید غنی صاحب نے ایک صاحب کو بلایا, ان کا نام تھا ڈاکٹر بلند اقبال. ابھی جب میں شان رمضان ابھی شان رمضان کر رہا تھا نا, یہ ابھی کچھ پچھلے رمضان میں, تو ڈاکٹر بلند اقبال صاحب بڑے عرصے بعد مجھے ملنے آئے. میں ملا ان سے, بڑی خوشی ہوئی. میں نے ان کو یاد کرایا وہ واقعہ جو میں اب آپ کو سنانے لگا ہوں. تو ڈاکٹر بلند اقبال صاحب میرے سامنے آ کے بیٹھ گئے. اور ڈاکٹر بلند, اب تبلیغ والوں کا بہن میں ذرا سا آپ کو بتاؤں کہ تبلیغ والے نا اب وہ سامنے والے کو جانتے نہیں ہیں, لیکن اس کو اللہ کی دعوت تو دینی ہے. تو آپ پہلے اس سے پوچھتے ہیں بھائی آپ کیسے ہیں, خیریت سے ہیں, آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ اچھا ماشاء اللہ بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کے, یہ میرا نام ہے, بڑا اچھا کیا آپ آئے. پھر باتوں میں پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کرتے ہیں,
تو میرے سے بھی انہوں نے پوچھ لیا تو جنید صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ تو میں چپ کر گیا. میرے سے نا اب میں ان کی شکل دیکھوں, میں نے کہا اب تک مار نہیں پڑی تو اب پڑے گی. اب جو میں نے بتایا نا میں کیا کرتا ہوں, تو میرے چہرے کے بدلتے ایکسپریشنز دیکھ کے نا جنید غنی نے ان سے کہا ارے ڈاکٹر صاحب آپ اس کو نہیں پہچانتے, یہ وہ ہے نا جس نے دل دل پاکستان گایا ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں ارے واہ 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 واہ, مسلمان کی تو شان ہی یہی ہے, جس کام کو کرتے آگے بڑھ جاتا ہے. میں نے کہا یہ آدمی ٹھیک آدمی ہے, یہ بالکل ٹھیک آدمی ہے, اس سے کرو دوستی. تو بعد میں میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا ڈاکٹر صاحب یہ جواب آپ کہاں سے لائے اتنا خوبصورت سا؟ تو مجھے کہنے لگے یار میں نہ تجھے جانتا نہ مجھے یہ پتا دل دل پاکستان